ہوں بریلوی میرا کنبہ بریلوی. حضرات گرامی، ایک ضروری اعلان بطور تائیدی بیان، حضور سیدی تاج الشریعہ و طریقہ فخر اظہر حضرت علامہ مولانا الشاہ اختر رضا خان اظہری مدد اللہ النورانی نے جو بھی حال ہی میں فتویٰ جاری فرمایا، اس کا مختصر اقتباس یہ ہے کہ حضرت علامہ مولانا الشاہ محدث کبیر اور مولانا سنابل رضا کے درمیان ایک مسئلے پر بہت زیادہ زور و شور سے بحث مباحثے اور بہت ساری باتیں پیش آ رہی تھیں. ملت اسلامیہ میں ایک انتشار تھا، اس انتشاری کیفیت کو بالکل لیا طور پر ختم کرنے کی نیت سے اور امت مسلمہ کو متحد اور متفق رکھنے کی نیت سے جو بات شریعت کے دائرے میں تھی، جو حقانیت صداقت کی بات تھی، حضور سیدی تاج الشریعہ و طریقہ حضرت علامہ مولانا الشاہ اختر رضا خان اظہری مدد اللہ النورانی فتویٰ تحریر فرما کر کے اس مسئلے کو واضح فرما دیا اور حق ظاہر فرما دیا. اب اتنا وقت نہیں کہ میرے پاس ساری تفصیل میں آپ کو بتاؤں، بس یہ کہ الحمدللہ ہم حضور سیدی تاج الشریعہ کے فتوے کی تائید کرتے ہیں اور نہ صرف میں تائید کرتا ہوں بلکہ ہمارے مرکز اہل سنت وادی رضا حیدرآباد کے تمام علماء مشائخ اور یہاں کے جتنے احباب اہل سنت تشریف فرما ہیں، ہم سب اس فتوے حضور تاج الشریعہ کی تائید کرتے ہیں. کیا آپ میری اس بات سے متفق ہیں؟ تو نعرہ بلند کر دیجیے. الحمدللہ پھر کسی موقع سے میں اس کی مکمل وضاحت آپ کے سامنے کروں گا. ابھی اجمالی طور پر میں نے اس بیان اور اس فتویٰ کی میں نے مکمل حمایت اور تائید کا اپنی طرف سے اعلان کیا اور آپ نے بھرپور طریقے سے ماشاءاللہ اس فتویٰ کی تائید میں نعرہ بلند کیا. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت قائم رکھے. آمین. بجاہی سے دل مسلم یا رب العالمین.